جس دم ہوئے چمکور میں سنگھوں کے اتارے، جھلائے ہوئے شیر تھے سب گیز کے مارے، آنکھوں سے نکلتے تھے دلیروں کے شرارے، ستگر کے سوا اور غضبناک تھے سارے، غصے سے نظر جاتی تھی افواج عدو پر، تیگے سے نگاہ پڑتی تھی دشمن کے گلو پر، جب دور سے دریا کے کنارے نظر آئے، ڈوبے ہوئے سرسا میں پیارے نظر آئے، یہ دیکھ کے بگڑے ہوئے سارے نظر آئے، بفرے ہوئے ستگر کے دلارے نظر آئے، کہتے تھے اجازت ہی نہیں ہے ہمیں رن کی، مٹی تک اڑا سکتے ہیں دشمن کے چمن کی، طوفان جد دریا کو ابھی پار کریں گے، ٹھوکر سے ہر ایک موج کے ہموار کریں گے، بد عہد ستمگاروں سے پیکار کریں گے، ہم دونوں ہی 10 لاکھ کو فلنار کریں گے، دادی ہے کدھر مائیں کدھر بھائی کہاں ہے، آنکھوں سے کئی خالصے پیارے بھی نہاں ہیں، اتنے میں مخاطب ہوئے ستگرو گرو گوبند، وہ صابر و شاکر وہ بہادر گرو گوبند، رستے میں گواہ آئے تھے 2 در گرو گوبند، تھے غم کی جگہ شانتی سے پر گرو گوبند، فرمائے وہ سب سے نہیں موقع یہ غضب کا، پورا یہیں کل ہوگا ارادہ میرے رب کا، جس خطے میں ہم کہتے تھے آنا یہ وہی ہے، کل لٹ کے ہے جس جگہ سے جانا یہ وہی ہے، جس جا پہ ہے بچوں کو کٹانا یہ وہی ہے، مٹی کہے دیتی ہے ٹھکانا یہ وہی ہے، ایک مورچے میں پھر وہی سرکار در آئے، جا پہنچے اکالی وہی ستگر جدھر آئے، جب قلعے میں اتاری تھی ستگر کی سواری، واہ گرو کی فتح دلیروں نے پکاری، وہ ہم ہما شیروں کا وہ آواز تھی بھاری، تھرا گیا چمکور ہوا زلزلہ طاری، سختے میں خدائی تھی تو حیرت میں جہاں تھا، نعرہ سے ہوا چرخ بھی ساکن یہ گما تھا، خیمے کیے استاد وہی اٹھ کے کسی نے، کھولی کمر آرام کو ہر ایک جری نے، رہراس کا دیوان سجایا گرو جی نے، مل جل کے سرے شام بھجن گائے سبھی نے، کھانا کئی وقتوں سے میسر نہ تھا آیا، اس شام بھی شیروں نے کڑاکا ہی اٹھایا، کچھ لیٹ گئے خاک پر زی پوش بچھا کر، پہرا لگے دینے کئی تلوار اٹھا کر، گوبند بھی شبباش ہوئے خیمہ میں جا کر، دیکھا تو وہاں بیٹھے ہیں گردن کو جھکا کر، واہ گرو ہے منہ سے نکلتا ہے تو ہی ہے تو ہے منہ سے نکلتا، جب 1.5 گھڑی رات گئی ذکر خدا میں، خیمے سے نکل آ گئے سرکار ہوا میں، قدموں سے ٹہلتے تھے مگر دل تھا دعا میں،
بولے اے خداوند ہوں خوش تیری رضا میں۔ کرتار سے کہتے تھے گویا روبرو ہو کر، کل جاؤں گا چمکور سے میں سرخ رو ہو کر۔ میں تیرا ہوں بچے بھی میرے تیرے ہیں مولا، تھے تیرے ہی ہیں تیرے رہیں گے تیرے داتا۔ جس حال میں رکھے تو وہی حال ہے اچھا، جز شکر کے آنے کا زباں پر نہیں شکوہ۔ لیٹے ہوئے ہیں خالصہ جی آج زمیں پر، کس طرح سے چین آئے ہمیں شاہ نشیں پر۔ یہ کہہ کر گرو لشکر خفت میں در آئے، پہرے پہ جوان اونگھتے اکثر نظر آئے۔ یوں ہر جگہ خاموش گئے بے خبر آئے، سوئے ہوئے بچے کے کئی زوں پدر آئے۔ گرجے کی دبے پاؤں ٹہلنے لگے ستگر، بھکتی سے مریدوں کی بہلنے لگے ستگر۔ صافے کبھی سنگھوں کے اٹھاتے تھے زمیں سے، کیس اس کے جو جھاڑے تولی خاک اس کی جبیں سے۔ سر ٹھیک کیے سر کے ہوئے بالا شیزیں سے، ترتیب دی ہر چیز کو لا لا کے کہیں سے۔ حاشا کسی مرشد میں یہ اثار نہیں ہے، یہ پیار کسی پیر میں زنہار نہیں ہے۔ تھے دیکھتے ہر ایک کو گرو دیدے تر سے، الفت کی نگاہوں سے محبت کی نظر سے۔ باندھے ہوئے پٹکا پے خدمت تھے کمر سے، تھا جاگتا کوئی تو سرک جاتے تھے سر سے۔ نفرت تھی یہاں تک شہ والا کو ریا سے، نیکی کو چھپاتے تھے صدا ماں و شما سے۔ جن سنگھوں نے کل موت کے ساحل تھا اترنا، کل صبح تھا جن خالصوں نے جنگ میں مرنا۔ بالی سے شہدوں کے ہوا جب کی گزرنا، مشکل ہوا اس جا سے قدم آگے کو دھرنا۔ چوما کبھی حلقوم درن چومنے بیٹھے، جب پائیتی آئے تو چرن چومنے بیٹھے۔ فرمائے شہر سو کہ یہ ہوشیار نہ ہوں گے، اب ہو کہ یہ پھر نیند سے بیدار نہ ہوں گے۔ یہ سنگ پیارے یہ وفادار نہ ہوں گے، ہم ہوں گے مصیبت میں مگر یار نہ ہوں گے۔ سوئے ہوئے شیروں کو گلے اپنے لگایا، ستگرو نے دلیروں کو گلے اپنے لگایا۔ انصاف کرے جی میں زمانہ تو یقین ہے، کہہ دے گرو گوبند کا ثانی ہی نہیں ہے۔ یہ پیار مریدوں سے یہ شفقت بھی کہیں ہے، بھکتی میں گرو عرش ہے سنسار زمیں ہے۔ الفت کے یہ جذبے نہیں دیکھے کہیں ہم نے، ہے دیکھنا ایک بات سنے بھی نہیں ہم نے۔ کرتار کی سوگند ہے نانک کی قسم ہے، جتنی بھی ہو گوبند کی تعریف وہ کم ہے۔ ہر چند میرے ہاتھ میں پرزور قلم ہے، ستگر کے لکھوں وصف کہاں تابع رقم ہے۔ ایک آنکھ سے کیا بلبلا کل بہر کو دیکھے، ساحل کو یا منجھدار کو یا لہر کو دیکھے۔ باقی تھی گھڑی رات گرو خیمے میں آئے، شہزادے یہاں دونوں ہی سوتے ہوئے پائے۔ دونوں کے رخ پاک سے گیسو جو ہٹائے، افلاک نے شربا کے مہو مہر چھپائے۔ ستگرو نے دہن جب
دہنے پاک پہ رکھا، کملا کے ہر ایک پھول نے سر خاک پہ رکھا۔ مرگھٹ کی طرح اس گھڑی شمشان زمیں تھی، خاموشی سی چھائی ہوئی تا عرش بری تھی۔ ویرانی تھی ایسی نا اداسی یہ کہیں تھی، آفت تھی بلا تھی یہ کوئی رات نہیں تھی۔ دنیا پہ تھا چھایا ہوا اس طرح اندھیرا، لک گیند پہ مٹی کی ہو جس طرح سے پھیرا۔ تارے بھی چمکتے تھے مگر رات تھی کالی، گھٹ گھٹ کے ہوا ماہ دو ہفتہ تھا ہلالی۔ اگنشت دہن میں تھی فلک نے گویا ڈھالی، افسوس میں ستگر کے یہ صورت تھی بنا لی۔ حسرت سے سبھی کلگیوں والے کو تھے تکتے، آنکھوں میں ستاروں کے بھی آنسو تھے جھلکتے۔ سوئے ہوئے بچوں کو کہا سر کو پکڑ کر، چل دو گے اب ابا کو مصیبت میں جکڑ کر۔ تھی زندگی لکھی ہوئی قسمت میں اجڑ کر، پھر ملنے کا وعدہ تو کیے جاؤ بچھڑ کر۔ تھے چار ہو اب دو ہی، سحر یہ بھی نہ ہوں گے، ہم صبر کریں گے جو اگر یہ بھی نہ ہوں گے۔ فرماتے تھے کل دونوں ہی پروان چڑھو گے، دکھ بھوگیں گے ہم خلو میں تم چین کرو گے۔ ہوتے ہی سحر داغے جدائی ہمیں دو گے، سفنے میں خبر آ کے کبھی باپ کی لوگے۔ اے پیارے اجیت اے میرے ججھار پیارے، ہم کہتے ہیں کچھ سنتے ہو دلدار پیارے۔ معصوم ہو مظلوم ہو دنیا سے بھلے ہو، لخت دل گوبند ہو نازوں سے پلے ہو۔ دنیا ہوئی ادھیر جب آنکھوں سے ٹلے ہو، گھر بار لٹا باپ کٹا تم بھی چلے ہو۔ بچے اسی حالت میں ابھی سوئے پڑے تھے، بادید تر ستگرو بالی پہ کڑے تھے۔ ایک بار نظر سوئے فلک کر کے وہ بولے، ہوتی ہے جو کچھ عاشق صادق پہ وہ ہولے۔ برچھی ہے اجازت تو کلیجے میں گڑو لے، سر کاٹ کے تن چاہے تو نیزے میں پرولے۔ ہے شوق شہادت کا ہمیں سب سے زیادہ، سو سر بھی ہوں قربان تو نہیں رب سے زیادہ۔ میں نے ہی برس 14 کا بنواس تھا جھیلا، میں وہ ہوں جسودھا کی جو آگوش میں کھیلا۔ مارا تھا کنس میں نے تھا ارجن میرا چیلا، کیروں سے لڑا میں مہابھارت میں اکیلا۔ تھا بودھ بھی میں بد میں شنکر بھی بنا ہوں، نانک کے بھی چولے میں بابر کو ملا ہوں۔ دو چاند کے ٹکڑے ہیں یہ رخسار نہیں ہے، سرخ ہونے پہ بھی نور ہے یہ نار نہیں ہے۔ اب آگے دہن ملنے کے آثار نہیں ہیں، جوگی جسے پالے یہ وہ اسرار نہیں ہے۔ ہونٹوں کے مقابل میں لبات ہو نہیں سکتی، لب ملتے ہیں شیرینی سے بات ہو نہیں سکتی۔ شہزادے جی جاہ نے بھاگڑ سی مچا دی، یہ فوج بگا دی کبھی وہ فوج بگا دی۔ بڑھ چڑھ کے توقع سے شوازت جو دکھا دی، ستگر نے وہیں قلعے سے بیٹے کو ندا دی۔
شاباش پسر خوب دلیری سے لڑے ہو، ہاں کیوں نہ ہو گوبند کے فرزند بڑے ہو۔ بیٹے کو شہادت ملی دیکھا جو پدر نے، طوفان بپا غم سے کیا دید تر نے، اس وقت کہاں ننھے سے معصوم پسر نے، رخصت ہمیں دلواؤ پتا جائیں گے مرنے، بھائی سے بچھڑ کر ہمیں جینا نہیں بھاتا، سونا نہیں کھانا نہیں پینا نہیں بھاتا، تھی دوسرے بیٹے کی سنی بینتی جس دم، سر کو دہنے پاک کو بوسے دیے پیہم، مرنے کے لیے کہنے لگے جائیے جم جم، روٹھو نہ خدا را نہیں روکیں گے کبھی ہم نے تھا کہاں باپ کو جاں دیجے دھرم پر، لوگ کہتے ہیں اب آپ کو جاں دیجے دھرم پر، مرنے سے کسی یار کو ہم نے نہیں روکا، فرزند وفادار کو ہم نے نہیں روکا، خوشنودی کرتار کو ہم نے نہیں روکا، اب دیکھیے سرکار کو ہم نے نہیں روکا، تم کو بھی اسی راہ میں قربان کریں گے، صد شکر ہے ہم بھی کبھی خنجر سے مریں گے، قربان پدر کو کوئی انکار نہیں ہے، سنکھیل کا ہے رن کا سزاوار نہیں ہے، آتی ہی چلانی تمہیں تلوار نہیں ہے، یہ گل سا بدن قابل سوفار نہیں ہے، شہزادے ججھار نے فوراً کہا ابا میں بھائیوں سے کیوں رہوں گھٹ کر بھلا ابا، زند چنا جانا بھی وہ آسان نہیں ہے، سرہند میں دی بھائیوں نے کیا جان نہیں ہے، کیوں مجھ کو دھرم یدھ کا کچھ گیان نہیں ہے، بندے کو چھری کھانے کا ارمان نہیں ہے، لڑنا نہیں آتا مجھے مرنا تو ہے آتا، خود بڑھ کے گلا تیگ پہ دھرنا تو ہے آتا، روکے سے کبھی شیر کا بچہ بھی رکا ہے، جھوٹے تو رکے کیا کوئی سچا بھی رکا ہے، پت جھڑ میں سمر ساکھ پہ کچا بھی رکا ہے، سر دینے سے رب کے کوئی اچھا بھی رکا ہے، نیکی یہ ایسی کہ جواب ہو نہیں سکتا، پاپی پہ بھی دوزخ کا عذاب ہو نہیں سکتا، بھرائی سی آواز سے بولے گرو گوبند، پالا ہے تمہیں ناز سے بولے گرو گوبند، روکا نہیں آغاز سے بولے گرو گوبند، اس ننھے سے جانباز سے بولے گرو گوبند، لو آؤ تن پاک پہ ہتھیار سجا دیں، چھوٹی سی کماں ننھی سی تلوار سجا دیں، ہم دیتے ہیں خنجر اسے شمشیر سمجھنا، نیزے کی جگہ دادا کا تم تیر سمجھنا، جتنے مرے ان سے انہیں بے پیر سمجھنا، زخم آئے تو ہونا نہیں دلگیر سمجھنا، جب تیر کلیجے میں لگے سی نہیں کرنا، اف منہ سے میری جان کبھی بھی نہیں کرنا، لو جاؤ سدھارو تمہیں اللہ کو سونپا، مر جاؤ یا مارو تمہیں اللہ کو سونپا، رب کو نہ بسارو تمہیں اللہ کو سونپا، سکھی کو ابھارو تمہیں اللہ کو سونپا، واہ گرو اب جنگ کی ہمت تمہیں بخشے، پیاسے ہو بہت جام شہادت تمہیں بخشے، بیٹا
हो तुम्ही पंथ के बेड़े के खवैया, सर भेंट करो ताकि धर्म की चले नैया। ले दे के तुम ही थे मेरे गुलशन के बकैया, लो जाओ के राह तकते है सब खुल्द में भैया। ख्वाहिश है तुम्हें तेग चलाते हुए देखें, हम आँख से बर्छी तुम्हें खाते हुए देखें। दादा से मिलो स्वर्ग में जिस दम तो ये कहना, दो चार हो गर खुल्द में आदम तो ये कहना। जब भेष में नानक के मिले हम तो ये कहना, पाना कहीं गोविंद का महरम तो यह कहना। आज़ाद कराया बनी आदम के गले को, कटवा दिए बच्चे भी मुरीदों के भले को। जब फतेह गजा कर गए जुझार थे रन में, हर शेर बघेला नजर आने लगा बन में। नन्हे से कज़ा बोली मैं आई हूँ शरण में, दिलवाओ अमा गोश ए दामाने कफन में। मैं जिसके हूँ कब्ज़े में वो काबू में है तेरे, गुरियाई का बल नन्हे से बाजू में है तेरे। यकूब को यूसुफ के बिछड़ने ने रुलाया, साबिर कोई कम ऐसा रसूलों में है आया। कटवा के पिसर चार एक आंसू ना गिराया, रुतबा गुरु गोविंद ने ऋषियों का बढ़ाया। करतार की सौगंध है नानक की कसम है, जितनी भी हो गोविंद की तारीफ वो कम है।